السلام علیکم، شکر اللہ کے نام سے جو غفور ہے جو رحیم ہے۔ میرا نام منظور الحسن ہے، میں یوٹیوب پر نیا ہوں اور میری کوشش رہے گی کہ میں یوٹیوب پر اچھا کنٹینٹ دوں جو سیر و سیاحت کے حوالے سے، ٹریولنگ کے حوالے سے، فوڈ کے حوالے سے ہوگا، اور جو بیٹر لگے انشاءاللہ وہ سب کچھ شیئر کیا جائے گا آپ کے ساتھ یوٹیوب پر۔ اور یہ میری ویڈیوز تو کافی اپلوڈ کیے لیکن جو پہلی جنرل ویڈیو ہے میری یوٹیوب پر وہ یہ ہے، تو پلیز سپورٹ مائی چینل، آلسو واچ دس ویڈیو۔ یہ ٹریولنگ کی ویڈیو ہے جو کہ ہم راستے پہ آر سے نوشہرہ سے نظام پور کی طرف سے، اور یہ راستے میں چراٹ سیمنٹ فیکٹری کے راستے پہ ہم جا رہے ہیں، اس کا نام مراجع کر لیے، اس کے بعد سیدو خیل آئے گا۔ راستے کو دیکھیں، انجوائے کیجیے، شکریہ۔